الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے، احب اللہ لما یغدوکم به من نعمه، تم اللہ رب العزت سے محبت کرو اس لیے کہ اس نے تمہیں بہت زیادہ نعمتیں عطا کی ہیں. انسان کی فطرت ہے کہ اپنے محسن کے ساتھ محبت کرتا ہے، حیوان ہوں وہ بھی اپنے محسن کے ساتھ محبت کرتے ہیں. آپ نے کئی دفعہ یہ منظر دیکھا ہوگا کہ جو لوگ شیر پالتے ہیں وہ اس کے ساتھ کھیلتے ہیں، بیٹھتے ہیں، شیر بھوکا ہونے کے باوجود ان کو نقصان نہیں پہنچاتا، اس کے دل میں بھی اپنے محسن کے ساتھ محبت کا ایک تعلق ہوتا ہے. تو جب ان حیوان کا یہ حال ہے تو انسان تو بالآخر انسان ہے، ہر انسان اپنے محسن سے محبت کرتا ہے. اللہ رب العزت ہمارے محسن اعظم ہیں، وہ ہمارے خالق اور مالک ہیں، اور اس نے ہمیں بن مانگے ان گنت نعمتیں عطا فرمائی ہیں. ان گنت نعمتیں، ذرا غور کیجئے، اللہ تعالی بینائی نہ دیتے ہم اندھے ہوتے، گویائی نہ دیتے ہم گنگے ہوتے، سماعت نہ دیتے ہم بہرے ہوتے، ہاتھ پاؤں ٹھیک نہ ہوتے لولے لنگڑے ہوتے، صحت نہ دیتے ہم بیمار ہوتے، لباس نہ دیتے ہم ننگے ہوتے، کھانا نہ دیتے ہم بھوکے ہوتے، پانی نہ دیتے تو پیاسے ہوتے، اللہ رب العزت اولاد نہ دیتے لاولد ہوتے، گھر نہ دیتے بے گھر ہوتے، صحت نہ دیتے بیمار ہوتے. اگر اللہ رب العزت ذہن اور عقل نہ دیتے تو ہم پاگل ہوتے، اللہ رب العزت عزت نہ دیتے تو ہم ذلیل ہوتے. معلوم یہ ہوا، آج جو ہم عزتوں کی زندگی گزارتے پھر رہے ہیں یہ سب اس مالک کا کرم اور احسان ہی تو ہے. جب بن مانگے اس نے اتنی نعمتیں دیں تو ان نعمتوں کی وجہ سے ہمیں اپنے مالک سے محبت کرنی چاہیے. تو نبی علیہ السلام نے خوبصورت بات بتائی، احب اللہ، تم اللہ سے محبت کرو، لما یغدوکم بہی من نعمہ، کہ اس نے تمہیں اپنی بہت نعمتیں عطا کی ہیں. پھر اگلی بات فرمائی، وَأَحِبُّونِي، اور میرے ساتھ محبت کرو، لِحُبِّ اللَّهِ اِيَّائِ، کہ اللہ مجھے محبت کرتے ہیں، میں اللہ کا محبوب ہوں، لہذا تم اللہ سے بھی محبت کرو، اللہ کے محبوب سے بھی محبت کرو. سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، الہی ما عبدناک خوفا من نارک، میں نے آپ کی عبادت
جہنم کی آگ کے ڈر کی وجہ سے نہیں کی، وَلَا تَمْعَنْ فِي جَنَّتِكَ، نہ آپ کی جنت کی تمع میں میں نے آپ کی عبادت کی، ولکنی وجدتک اہل للعبادہ، اے اللہ میں نے آپ کو واقعی عبادت کا مستحق پایا ہے، آپ کو سجتی ہے یہ بات کہ مخلوق آپ کے سامنے سجدہ ریز ہو، اس لیے میں آپ کی عبادت کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت کی عبادت کی خوبصورت بات یہ ہے کہ جس دل میں آتی ہے غیر سے بیگانہ کر دیتی ہے، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ سیدنا صدیق اکبر لانو فرمایا کرتے تھے، من ذاک من خالص محبت اللہ تعالی شغله ذالک عن طلب الدنیا واوحشه عن جمیع بشر، جس بندے کو اللہ رب العزت کی محبت کا مزہ آ جاتا ہے تو یہ محبت اس کو دنیا کی طلب سے ہٹا دیتی ہے اور مخلوق سے اس کو وحشت محسوس ہوتی ہے، دل نہیں لگتا کسی کے ساتھ سوائے اللہ کے، باغ میں لگتا نہیں صحرا میں گھبراتا ہے دل، اب کہاں لے جا کے بیٹھیں ایسے دیوانے کو ہم۔ اللہ رب العزت کی محبت کا معاملہ ہی ایسا ہے۔ نبی علیہ السلام نے ایک حدیث مبارکہ میں فرمایا، حبب الی من دنیاکم ثلاث، تمہاری دنیا سے مجھے تین چیزیں محبوب ہیں، پسند ہیں۔ ایک فرمایا الطیب، مجھے خوشبو پسند، دوسرا فرمایا النساء، نیک بیوی پسند، تیسرا فرمایا قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں۔ ذرا غور کیجئے، ان تین الفاظ میں نبی علیہ السلام نے پوری دنیا کی حقیقت کو کھول دیا۔ وہ کیسے؟ کہ انسان کے چھ حواس ہوتے ہیں، سائنس کی دنیا مادی دنیا پانچ حواس مانتی ہے، حواس خمسہ، ہم چھ حواس کو مانتے ہیں، حواس خمسہ اور چھٹی حس انسان کا دل، اس کا وجدان، اس کا انٹیوشن۔ کہتے ہیں نا چھٹی حس نے بتایا ایسا ہونے والا ہے، یہی وہ چھٹی حس ہے انسان کا دل جس پر قرآن اترا۔ تو حصے چھ ہیں، ان تین چیزوں میں چھ کی چھ حصوں کی لذتوں کا تعلق ہے۔ خوشبو کے ساتھ سونگنے کا تعلق، کہ انسان خوشبو کو سونگتا ہے تو اس کا دل باغ و بہار ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد النساء، یہ میاں بیوی کا تعلق ایسا، اس کے ساتھ انسان کے چار حواس کا تعلق، دیکھنا، سننا، لمس یا چکھنا، ذائقہ، چاروں حواس کا انسان کا تعلق ہوتا ہے میاں بیوی کا۔ چھٹی حس انسان کا دل رہ گیا تھا، نبی علیہ السلام نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں، تو چھٹی حس کو بھی سرور ملا۔ گویا یہ تین چیزیں ہیں جو انسان کے چھ حواس کو اس دنیا میں لطف اندوز کر دیتی ہیں۔ ایک اور انداز سے اسی بات کو سنیے کہ انسان جب خوشبو لگاتا ہے تو جسم بہت معطر ہو جاتا ہے، پاکیزہ۔ جس بندے کے جسم سے خوشبو آئے ہر بندہ اس کے قریب بیٹھ کر خوش ہوتا ہے، پسند کرتا ہے۔ تو خوشبو کے لگانے سے جسم صاف پاکیزہ، پھر میاں بیوی کے تعلق کے ساتھ انسان کی سوچ کا تعلق،
لہذا ایسا انسان جو ازدواجی زندگی گزارتا ہو اس کی سوچ پاک ہو جاتی ہے، شیطانی شہوانی خیال اس کو پریشان نہیں کرتے، اس لیے کہ بھوک لگے تو بندہ کھانا کھائے، انسان کی سوچ پریشان کرے تو وہ اپنا تعلق جوڑے۔ تو معلوم ہوا کہ خوشبو سے جسم معطر ہوا، میاں بیوی کے تعلق سے انسان کا دماغ سوچ صاف ہوئی، اور نماز کے پڑھنے سے انسان کا دل صاف ہوا۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر۔ تو معلوم ہوا کہ ان تین چیزوں سے ظاہر بھی صاف ہو جاتا ہے اور باطن بھی صاف ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین۔ یہ نعمت کہ من اور تن کی صفائی انسان کو ان تین چیزوں سے نصیب ہوتی ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے چند لفظوں میں حقیقت کو کھول دیا کہ دیکھو ان کے ساتھ تمہارے ظاہر اور باطن کی پاکیزگی وابستہ ہے، اس لیے فرمایا کہ مجھے یہ تین چیزیں محبوب ہیں۔ تاہم جو انسان اللہ کی عظمتوں کو پہچان لیتا ہے وہ اللہ سے محبت کیے بغیر رہ نہیں سکتا۔ جس نے اللہ کی عظمت کو پہچانا وہ اللہ سے محبت کیے بغیر رہ نہیں سکتا، اور جس نے دنیا کی حقیقت کو پہچانا وہ دنیا سے کٹے بغیر رہ نہیں سکتا۔ فانی دنیا ہے، اس سے کیا دل لگانا؟ دل تو لگائے نا انسان اللہ سے۔ مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں عشق با مردہ نہ باشد پائیدار، مرنے والوں سے عشق پائیدار نہیں ہوتا۔ عشق با مردہ نہ باشد پائیدار، عشق را با حی و با قیوم دار۔ اگر تُو نے محبت کرنی ہے تو اس ذات سے کر جو حی و قیوم ہے، کبھی اس کو موت نہیں آ سکتی۔ تو محبت کی محبت کا اہل فقط ہمارا پروردگار ہے، اسی لیے اللہ رب العزت سے محبت کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ دنیا کی محبتوں سے دل سرد ہو جاتا ہے، ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں اذا رأیت الفتا مشغوفا بطلب الرب تعالی، جب تو کسی نوجوان کو دیکھے کہ اللہ کی محبت نے اسے مشغول کر لیا، فقد الہاہ ذالک اما سوا، یہ اللہ کی محبت اسے غیر یعنی ما سوا سے ہٹا کٹ کے رکھ دے گی، دل کو ہٹا دیتی ہے ہر طرف سے۔ محبت کے انداز ہوتے ہیں، خالق سے بھی مخلوق سے بھی۔ اس لیے اگر گنے نا کہ محب کتنی قسم کے، تو کچھ ہوتے ہیں محب للاوثان، بتوں کے محبت کرنے والے، محب للنیران، آگ کی پوجا کرنے والے، محب للصلبان، صلیب کی محبت رکھنے والے، محب للاسمان، مال کی محبت رکھنے والے، 99 کے چکر میں رہنے والے، محب للالحان، موسیقی گانے بجانے سے محبت رکھنے والے، اور محب للنسوان، عورتوں کے حسن و جمال پہ مر مٹنے والے، اور ایک ہوتے ہیں محب للرحمن، رحمان سے محبت کرنے والے۔ جس نے بھی رحمان سے محبت کی اس نے اپنی زندگی کو سنوار لیا۔ مخلوق کی محبتوں سے ہمیشہ انسان کو نقصان ملا۔ ایک نقطے کی بات طلباء کے لیے کہ انسان جب کبھی اپنے اندر کوئی کمال پاتا ہے اور اس پر وہ خوش ہوتا ہے تو یہ اس کو نقصان ہوتا ہے، اس لیے کہ کمال
اللہ رب العزت کا، ہم کمال کے لائق نہیں ہیں۔ اگر کچھ بھی اپنے اندر خوبی نظر آئے تو یہ ہماری نہیں، یہ اس پروردگار کی جس نے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ تو کمال کو کبھی اپنی طرف منسوب نہ کرے، اور اگر دل ہی دل میں سوچے میں ایسا اور ایسا، اس کو کہتے ہیں عجب، اور اعجاب المرء بنفسہ، ہی انسان کا اپنے اندر کمال کو دیکھ کر عجب کرنا، یہ مہلکات میں سے ہے، انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ چنانچہ ایک بزرگ تھے، ایک دن فرمانے لگے مجلس میں، اتنے سال گزر گئے میری تکبیر اولا قضا نہیں ہوئی۔ پھر فرمانے لگے اچھا بات ہو گئی ختم، چلو اٹھو نماز کے لیے۔ جیسے مسجد کے قریب پہنچے پوری جماعت کے ساتھ، تو دیکھا جماعت ہو چکی، لوگ باہر نکل رہے تھے تکبیر اولا قضا۔ ادھر ایک بول بولا، نقد اللہ نے دکھا دیا، باتوں میں مصروف کر کے وقت گزرنے کا پتہ نہ چلا اور تکبیر اولا قضا ہو گئی۔ ایک بزرگ تھے، انہوں نے محفل میں تذکرہ کیا کہ مجھے ایسی ذہانت ملی، قوت یاداشت اتنی، جانا تھا مسجد کی طرف، بات کر کے خادم کو کہا بھئی جوتے لاؤ، اس نے کہا حضرت جوتے تو آپ نے پہنے ہوئے ہیں۔ نقد اللہ نے دکھا دیا کہ تم اپنی یاداشت پہ ناز کرنے والے حال دیکھ لو۔ ایک بزرگ گزرے ہیں حشام قلبی، تین دن میں قرآن پاک یاد کر لیا۔ کہتے ہیں کہ ایک دن مجھے اس بات پہ نا دل میں بڑا خوشی ہوئی، عجب تھا، اعجاب المرء بنفس، تین دن میں میں نے قرآن یاد کر لیا۔ جمعہ کی تیاری کرنے لگا، کہنے لگا کہ میں نے دیکھا کہ میری داڑھی ذرا ایک مشت سے لمبی تھی، تو میں نے ناخن کاٹے، تو میں نے سوچا داڑھی کو بھی ذرا برابر کر لوں۔ ایک قبضے کے برابر جب میں نے اپنی داڑھی کو پکڑ کے کینچی چلانے لگا، ایسی بھول ہوئی کہ مٹھی کے اوپر سے کینچی چلا دی، اور مجھے جمعہ پڑھانا تھا، جمعہ کے لیے گیا تو مسجد میں مجھے ذلت ملی۔ تو معلوم ہوا کہ انسان کو عجب یہ سجتا نہیں ہے، کمال کمال والے کو سجتا ہے، ہم تو ناقص ہیں۔ اگر اپنے اندر کوئی خوبی دیکھیں، یہ ہمارا کمال نہیں، یہ اس پروردگار کا کمال ہے جس نے ہم ناقص لوگوں کو عطا فرما دیا۔ اس لیے ہمارے بزرگ تربیت کرتے ہوئے سمجھاتے تھے کہ اپنے نفس کو پھلانے کے لیے میں پیدا کرنے والے جو الفاظ ہیں ان کا استعمال ہی نہ کرنا، جیسے میں کا لفظ انسان میں تکبر پیدا کرتا ہے۔ طلباء کے لیے علمی نکتہ، ہمارے اکابر چار الفاظ کے استعمال سے بہت گھبراتے تھے، چار الفاظ کے استعمال سے بہت گھبراتے تھے۔ ایک لفظ ہے انا، میں، اور دوسرا لفظ ہے لی، میرا، تیسرا ہے اندی، میرے پاس، اور چوتھا لفظ ہے نحنو، ہم۔ چار لفظوں کے استعمال سے بہت گھبراتے تھے، کتراتے تھے۔ کیوں؟ انا کا لفظ شیطان نے استعمال کیا، انا خیر من، نتیجہ نکلا اللہ نے اپنے دربار سے دھتکار دیا۔ فرعون نے لی کا لفظ استعمال کیا تھا، یا قوم الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، جس پہ بھروسہ تھا اللہ نے اسی دریا کے اندر ڈبو کے دکھا دیا۔ اور اندی، یہ لفظ قارون نے استعمال کیا تھا کہ یہ جو میرے پاس مال ہے
انما اوتی تم علی علم من عندی، کہ تو میرے پاس علم تھا، میں بزنس مین ہوں، میں نے بڑی اچھی ڈیل کی، میں نے مال خون پسینے کی کمائی کی، تو اندی کا لفظ استعمال کیا، نتیجہ کیا ہوا؟ مال سمیت اللہ نے زمین میں دھسا دیا. اور نحنو، یہ لفظ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے، نحن عصبا، ہم گروپ ہیں، بڑے جماعت ٹولہ ہیں. کیا ہوا؟ بالآخر یوسف علیہ السلام کے سامنے اپنے ماتھے کو زمین پر ٹیکنا پڑ گیا. تو ہمارے اکابر سمجھاتے ہیں، نہ اپنے دل میں اپنی خوبیوں سے خوش ہو بلکہ اللہ کا شکر ادا کرو، اور نہ اپنے اندر عجب پیدا ہونے دو. اور ایک دوسری بات کہ محبت کے دو انداز، ایک ہے نفسانی شیطانی، شیطانی محبت، یہ تو حرام، انسان کے لیے دنیا اور آخرت کا نقصان. اور ایک ہے جائز محبتیں. دیکھا یہ گیا ہے کہ محبت جائز بھی ہو تو کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے. محبت جائز بھی ہو تو اس کی قیمت چکانی پڑ جاتی ہے. ذرا غور کیجئے، آدم علیہ السلام کو حابیل سے محبت تھی، قابیل نے اس بیٹے کو قتل کر دیا. نوح علیہ السلام کو بیٹے سے محبت تھی، آنکھوں کے سامنے پانی میں ڈبو دیا. ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام سے محبت تھی، گلے پہ چھری پھیرنے کا حکم ہو گیا. نبی علیہ السلام کو حسین اللہ عنہ سے محبت تھی، اللہ رب العزت نے سیدنا حسین اللہ عنہ کو دیکھو کیسے شہادت عطا فرما دی. یہ مخلوق کی محبت جائز بھی ہو تو بھی کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے، غم اٹھانا پڑتا ہے، صدمے اٹھانے پڑتے ہیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالی چاہتے ہیں کہ بس محبت ہو تو صرف میری ہو، مخلوق کے ساتھ میری نسبت سے محبت ہو، میری نسبت سے محبت ہو، اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں. چنانچہ یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام سے محبت تھی، تو پھر دیکھیے یعقوب علیہ السلام کو اتنا رونا پڑا، وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ، رو رو کے آنکھیں سفید ہو گئی. اور یوسف علیہ السلام محبوب بنے تو دیکھو ان کے ساتھ کیا پیش آیا. کسی نے یوسف علیہ السلام سے محبت کا اظہار کیا تو یوسف علیہ السلام کہنے لگے، بھائی میرے ساتھ محبت کا اظہار نہ کرنا. ہم نے کہا کیوں؟ کہنے لگے، ابو نے کیا تھا تو کنویں میں جانا پڑا، زلیخا نے کیا تھا تو جیل میں جانا پڑا، خدا کے واسطے محبت کا اظہار نہ کرنا. تو محبت کا معاملہ ایسا کہ اللہ چاہتے ہیں کہ محبت کے قابل فقط میں ہوں اور محبت کے قابل کوئی نہیں. ہاں اگر مخلوق سے تعلق ہو تو میری وجہ سے تعلق ہو، نیکی کی وجہ سے، تقوی کی وجہ سے، اخلاق کی وجہ سے، یہ محبت کی بنیادیں ہوئی نا. اور یہ کسی کے رنگ پہ مر مٹنا یا کسی کے نقش و نین پہ مر مٹنا، فرمایا یہ تو پرلے درجے کی بے وقوفی ہے. محبت حسن کی وجہ سے نہ ہو. حسن کے بارے میں کہتے ہیں کہ بیوٹی از سکن ڈیپ، جتنا انسان کی سکن موٹی ہے، یعنی حسن ظاہر کی اتنی گہرائی ہے. کھال اتار دو تو گورے کالے کا باقی گوشت ایک جیسا، تو کھال کا ہی فرق ہے نا. تو سکن ڈیپ، اتنی معمولی سی چیز، اس کے پیچھے انسان مرتا پھرے. چنانچہ علمی نقطہ طلباء کے لیے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب بکے تو بھائیوں نے کتنے میں بیچا؟ وشروہ بثمن بخس دراہم معدودہ،
چند کھوٹے سکوں کے بدلے. اللہ رب العزت نے سمجھا دی بات، میرے بندو یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھو، پوری دنیا کو آدھا حسن ملا، بقیہ آدھا اللہ نے یوسف علیہ السلام کو عطا کیا. اس حسن کو فرمایا کہ دنیا میں کتنی قیمت لگی؟ چند کھوٹے سکے. اے حسن ظاہر کے پیچھے مرنے والو، چند کھوٹے سکوں کی متاع کے پیچھے اپنے ایمان کو برباد کرتے پھر رہے ہو. اس لیے چھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا کوئی اعتبار نہیں. ستتن لا سبات لہا، چھ باتیں، چھ چیزیں جن کا کوئی بھروسہ نہیں. ظل الغمام، بادل کا سایہ، ابھی ہے اور ابھی نہیں. خلت الاشرار، شریر بندے کی دوستی، ابھی دوست اور ابھی دشمن. المال الحرام، حرام مال، پتہ ہی نہیں چلتا. الثناء الکاذب، جھوٹے بندے کی تعریف، جھوٹا جو ہوا ابھی تعریف کر رہا ہوگا ابھی بہتان لگا دے گا. السلطان الجائر، ظالم بادشاہ، کیا پتا صبح کو امیر ہے شام کو فقیر ہے، صبح کو وزیر ہے شام کو اسیر ہے، کیا پتا اس کا. جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا. اور چھٹی چیز فرمایا عشق النساء، عورتوں کا عشق، اس پہ بھی کوئی بھروسہ نہیں. چنانچہ اگر محبت کے قابل کوئی ہے تو اللہ رب العزت کی ذات ہے. اس لیے یہ عشق جو ہے ظاہر کا، یہ بندے کے لیے فسق کا ذریعہ بنتا ہے، اور توبہ نہ کرے تو بندے کے لیے کفر کا ذریعہ بن جاتا ہے. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے ایک حکایت لکھی، ایک آدمی تھا، اس کو ایک نصرانیہ عیسائی لڑکی سے، گوری تھی، محبت ہو گئی. اب یہ محبت فقط نفسانی محبت تھی، شکل اچھی لگ گئی، تصور میں بیٹھ گئی، چین نہیں آتا تھا، آرام نہیں آتا تھا. اس نصرانیہ کو بھی پتا چلا، نصرانیہ لڑکی کو اس سے محبت ہوئی، کیونکہ یہ محبت کا اظہار کرتا تھا اور وہ کہتی تھی کہ یہ اچھا بندہ. اب نیتوں کا فرق تھا، اس کی نیت تھی فقط حسن ظاہر، اور اس کی نیت تھی ایک اچھا انسان. چنانچہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ان رجلا علق جاریتا نصرانیہ واخذ ہواها منه حتى ازال عقله، محبت اتنی غالب آئی کہ دماغ خراب ہو گیا. فحمل الى المستشفى، عاشق صاحب کو ہسپیٹل داخل کروایا گیا. فاقام به مدة، ایک مدت تک اس کو وہاں رکھا گیا. وکان لہو صدیق، اس کا ایک دوست تھا جو اس کی کیئر ٹیکنگ کرتا تھا، خبرگیری کرتا تھا. یتعاہدہو فقال له یومن، اب اس کا دماغ اتنا خراب ہوا کہ سوچ بھی صحیح نہ رہی. چنانچہ یہ نوجوان اس نصرانیہ لڑکی کے بارے میں سوچتا رہا کہ ملاقات کیسے ممکن ہو. تو اس کو فیل ہوا کہ میری بیماری زیادہ ہو گئی، میں بچتا نہیں. وقد اشرف علی التلف، لگا اس کو کہ موت مجھے جھانک رہی ہے. قد ایست من ملاقات فلانتن فی الدنیا، میں فلان سے دنیا میں ملاقات سے مایوس ہو گیا ہوں. واخاف اللہ القاہ فی الاخرہ، اور مجھے ڈر ہے کہ مجھے آخرت میں بھی اس سے ملاقات نصیب نہیں ہوگی.
ان مت مسلما، اگر میں مسلمان ہو کے مر گیا، ثم تنصر و ماتا، یہ نصرانی ہو گیا اور ساتھ موت آ گئی، ایمان ضائع. وہ جو اس کا کیئر ٹیکر تھا وہ کہتا ہے فخرج من عندہ، میں اس لڑکی کی طرف گیا، فوجدھا علیلتن، وہ بھی بیمار پڑی تھی، وہی تقول، اور وہ یہ کہنے لگی، قد ایست من فلان فی الدنیا، میں فلان کی ملاقات سے دنیا میں مایوس ہو گئی، فانا اسلم لالقاه فی الاخرہ، میں اسلام لاتی ہوں تاکہ اللہ آخرت میں میری اس سے ملاقات کروا دے، ثم اسلمت، پھر وہ اسلام لے آئی، وماتت، اور اس کی موت واقع ہوگی. جو حسن ظاہر کے پیچھے تھا ایمان سلب ہو گیا، اور جو اچھے انسان کی نیت تھی اللہ نے اس کو ایمان کی توفیق عطا فرما دی. حسن فانی کی سجاوٹ پہ نہ جا، یہ منقش سانپ ہے ڈس جائے گا. حضرت مجذوب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کوئی جی بھرنے کی صورت ہی نہیں میرے لیے، کیسے دنیا بھر کے ہو جائیں حسین میرے لیے، اب تو ذوق کے حسن اپنا یوں کہے ہو کر بلند، حسن اوروں کے لیے حسن آفری میرے لیے. اللہ تعالیٰ بھی حیران ہوتے ہوں گے، حسن میں نے دیا، یہ حسن کے پیچھے پاگل بنے پھرتے ہیں اور حسن عطا کرنے والے کے در سے بھولے ہوئے. تو انسان کے دو انداز، یا تو وہ اللہ کا دوست یا پھر اپنے نفس کا دوست. سہل تستری رحمت اللہ علیہ جس بندے سے بھی ملتے تھے اس کو کہتے تھے یا حبیب، جس سے بات ہوتی اس کو کہتے یا حبیب، اذا تکلم ما انسان قال یا حبیب. تو کسی نے پوچھ لیا کہ آپ ہر بندے کو حبیب کہتے ہیں، فرمانے لگے کہ اگر مومن ہوگا تو حبیب اللہ ہوگا، اور اگر منافق ہوگا تو حبیب ابلیس ہوگا، تو میں اس کو حبیب کہتا ہوں. تو محبت کا حقدار فقط اللہ رب العزت کی ذات ہے. حرم بن حیان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں المؤمن اذا عرف ربه عز وجل احبه، مومن جب اللہ رب العزت کی معرفت کو پا لیتا ہے محبت کرتا ہے، وَإِذَا أَحَبَّهُ أَقْبَلَ إِلَيْهِ، جب محبت کرتا ہے اللہ سے تو اللہ کی طرف بڑھتا ہے، وَإِذَا وَجَدَ حَلَاوَةَ الْإِقْبَالِ إِلَيْهِ، اور جب اس کو اللہ کی طرف بڑھنے کی لذت ملتی ہے، لم ينظر الى الدنيا بعين الشهوه، شہوت کی نظر سے دنیا کی طرف دیکھتا ہی نہیں ہے. چنانچہ بعد پہلی کتابوں میں اللہ رب العزت نے یہ فرمایا عبدی، میرے بندے، انا وحقیک لک محب، یہ واو قسمیہ کہ مجھے تیرے حق کی قسم میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، فبحقی علیک کن لی محبہ، جو میرا تجھ پر حق ہے تجھے اس کی قسم تم مجھ سے محبت کر لے. اللہ تعالیٰ کتنا پسند کرتے ہیں اس بات کو کہ بندے اپنے پروردگار سے محبت کریں. چنانچہ یحییٰ بن معاذ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے مثقال خردلۃ من الحب احب الی من عبادت سبعین سنۃ بلا حب، کہ اللہ کی محبت کے ساتھ ایک ذرہ کے برابر نیکی کرنا
بغیر محبت کے 70 سال عبادت کرنے سے مجھے زیادہ پسندیدہ ہے. تو یہ دل کی تمنا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں زندگی میں اپنی ایسی محبت دے کہ ہم اللہ کی محبت میں ڈوب جائیں، اللہ کی محبت کا مزہ نصیب ہو جائے. اب یہ محبت بڑھتی ہے کچھ چیزوں سے، یہ آج صرف ان کو گنوا دے گا، زیادہ تفصیل میں نہیں جائے گا. ایک ہے قراءت القرآن، قرآن مجید پڑھنے سے اللہ کی محبت بڑھتی ہے. ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، لا شیء عند المحبین احلا من قلام محبوبهم، کہ محب کے نزدیک محبوب کے کلام سے زیادہ لذیذ اور کوئی چیز نہیں ہوتی. فہو لذت قلوبهم وغایت مطلوبهم. دوسری بات، التقرب الی بالنوافل، اللہ کی طرف نوافل کے ذریعے سے انسان قرب حاصل کرے. تیسری بات، اتباع حبیب المصطفی، نبی علیہ السلام کی محبت اتباع اگر کرے انسان تو اس سے بھی اللہ کی محبت اور بڑھتی ہے. پھر التفکر فی بر اللہ و احسانہ، اللہ تعالی کی جو احسانات ہیں ان کا سوچنا کہ اللہ تعالی نے میرے اوپر کیا کیا احسانات کیے ہیں. پھر التفکر فی اسماء اللہ، اللہ تعالی کے صفاتی ناموں میں غور کرنا، وہ رحیم ہے، ستار ہے، کریم ہے، عفو ہے. جتنا اس پر غور کریں گے اتنا اللہ سے محبت بڑھے گی. کسی نے کیا عجیب بات کہی، اے دوست جس نے تیری تعریف کی، اے دوست جس نے تیری تعریف کی اس نے در حقیقت تیرے پروردگار کی تعریف کی. کیوں؟ کہ اگر وہ تیری ستاری نہ کرتا تو کوئی بندہ زبان سے تیری تعریف نہ کر سکتا. تو یہ جو عزتوں کی زندگی گزارتے ہیں یہ صفت ستاری کا صدقہ ہے. پھر مجالسۃ المحبین، اللہ سے محبت کرنے والوں کی صحبت میں بیٹھنا، اس سے بھی اللہ کی محبت بڑھتی ہے. چنانچہ نبی علیہ السلام نے 4 چیزیں حدیث پاک میں فرمائی کرسٹل کلیئر، بہت واضح اپنی حدیث مبارکہ. اللہ تعالی ارشاد، اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں، من سرہ ان یحب اللہ ورسولہ، جسے یہ بات اچھی لگے کہ اس سے اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرے. او یحبہ اللہ ورسولہ، یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کریں تو وہ بندہ 4 کام کر لے. اب بتائیں کتنا واضح بتایا جا رہا ہے کہ 4 کام کرنے سے تمہارے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہوگی اور اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم سے محبت کریں گے. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ سالکین عہد کریں کہ ہم ان 4 باتوں پہ ڈٹ جائیں گے، زندگی میں اپنائیں گے. کون سی 4 باتیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا، فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ اِذَا حَدَثَ، جب بات کرے تو سچ بات کرے. مشکل کام. آج بدبخت شیطان نے جھوٹ کی نفرت کو کم کرنے کے لیے اس کا نام بدل دیا، اس کے اس کا نام بہانہ رکھ دیا. او جی میں نے بہانہ بنا لیا،
یہ بہانہ کیا ہوتا ہے؟ جھوٹ ہوتا ہے۔ تو فرمایا کہ جو بندہ بات کرے تو سچ بولے، پہلی صفت۔ وَلْيُعَدِّ أَمَانَتَهُ اِذَا اُؤْتُمِنَا، جب امانت ملے تو اس کے خیانت نہ کرے۔ آج تو امانت کو مال غنیمت کی طرح استعمال کرتے ہیں، کوئی مکان کرائے پر دے تو پھر حشر دیکھے اس کا ہوتا کیا ہے، استعمال کے لیے چیز دے دو تو پھر دیکھو اس کا کیا حشر ہوتا ہے۔ تو ہمارے اندر سے یہ بات نکلتی جا رہی ہے کہ امانت کیا ہوتی ہے۔ تو فرمایا کہ امانت کا خیال رکھے، یہ دوسری صفت۔ تیسری صفت، وَلْيُحْسِنْ جَوَارَهُ مَنْ جَاوَرَهُ، کہ وہ اپنے پڑوسی کے پڑوس کا خیال رکھے۔ اب اللہ تعالیٰ تو پڑوسی کے بھی خیال رکھنے کا حکم فرماتے ہیں، اور آج کے سالکین اپنی بیوی کا خیال نہیں رکھتے، اس سے بڑا پڑوسی کون بھئی، جس کے ساتھ دن اور رات کے اوقات اکٹھے گزرتے ہیں، غصہ، ڈانٹ ڈپٹ، چھوٹی چھوٹی بات پہ موڈ، کئی کئی دن نہیں بولنا، ایک گھر میں رہتے ہوئے اس طرح جیسے مشرق اور مغرب کی دوری ہوتی ہے ایک دوسرے کے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی محبت کیسے نصیب ہوگی؟ اور شیطان بھی ایسا شیطان ہے کہ دوستوں کی مجلس میں بڑا رنگ رنگی لے، اور گھر پہنچتے ہیں کہتے ہیں حضرت پتہ نہیں کیا پارا چڑھ جاتا ہے، یہ آگ ہے اور شیطانیت ہے جو دماغ میں سما جاتی ہے، اور کیا ہے؟ جہاں محبتیں تقسیم کرنی تھیں وہاں غصے اور غیروں کی طرف ترستی ہوئی نظریں۔ تو تین باتیں، چار بھی نہیں تین باتیں فرمائیں، کہ جو تین کام کرے گا اس کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ملے گی، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے سے محبت کریں گے۔ آج سودا کریں اللہ سے کہ اے مالک، یہ تین کام کرنے کا عہد کرتے ہیں دل میں، سچ بولیں گے، جھوٹ سے بچیں گے، امانت کا خیال رکھیں گے، اور تیسرا اپنے پڑوسی کو۔ اس سے مراد صرف گھر کا پڑوس نہیں، دفتر میں کام کرنے والا بھی تو پڑوسی ہوتا ہے، جو بھی ساتھ رہے، سفر کے اکٹھا سفر کرنے والا بھی ایک وقت کا پڑوسی۔ تو اللہ کے بندوں کے لیے رحمت بنے، اللہ کے بندوں کے لیے زحمت نہ بنے، اس طرح ہمیں اللہ تعالی کی محبت نصیب ہوگی۔ پھر فرمایا کثرت ذکر، کہ اللہ تعالیٰ کی محبت ذکر کی کثرت کی بنا پر بڑھ جاتی ہے، اور واقعی جن کے دل میں محبت ہو تو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ان کو مزہ آتا ہے۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، تفقدوا الحلاوة فی ثلاثة اشیاء، تین چیزوں میں تم انجوائمنٹ تلاش کرو، حلاوت ڈھونڈو، تمہیں حلاوت تین چیزوں میں ملے گی، فی الذکر، اللہ کی یاد میں، وفی قراءۃ القرآن، قرآن پڑھنے میں، وفی الصلاۃ، نماز پڑھنے میں، فَإِن وَجَدْتُمُوَا وَإِلَّا فَعْلَمُوا أَنَّ الْبَابَ مُغْلَق، اگر ان تین میں تمہیں حلاوت نہ ملے سمجھ لو دروازہ بند کر دیا گیا ہے، اللہ نے دروازہ بند کر دیا۔ اللہ کی یاد میں، تلاوت قرآن میں، اور نماز میں۔ اسی لیے اللہ والوں کو اللہ کی یاد میں اتنا مزہ آتا ہے۔ زنون مصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ما طابتی دنیا الا بذکری، دنیا اچھی نہیں لگتی مگر اللہ کی یاد کے ساتھ، وَلَا طَابَتِ الْآخِرَةُ إِلَّا بِعَفْوِهِ،
آخرت اچھی نہیں لگتی، مگر اللہ کی معافی کے ساتھ وَلَا تَعْبَتِ الْجَنَّةُ إِلَّا بِرْرُوْيَتِهِ، اور جنت اچھی نہیں لگتی مگر اللہ کے دیدار کے ساتھ. پھر موت کو کثرت سے یاد کرنا، اس سے بھی اللہ کی محبت بڑھتی ہے. یہ موت حقیقت میں اللہ رب العزت سے ملاقات ہے. فرمایا من احب لقاء الله احب الله لقاءه، جو اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ اس سے ملاقات پسند کرتے ہیں. ومن کرہ لقاء الله کرہ الله لقاءه، اور جو موت سے کراہت کرتا ہے اللہ اس بندے سے ملاقات کرنا ناپسند فرماتے ہیں. اسی لیے ہمارے بزرگ تو موت کا انتظار کرتے تھے، ملک الموت کو دیکھ کر کہتے تھے کتنا اچھا مہمان آیا، میں تو پچھلے اتنے سالوں سے تمہارے انتظار میں تھا. روی رحمت اللہ علیہ ایک بزرگ تھے، ان کی موت کا وقت قریب آ گیا تو بیٹی رونے لگ گئی، ابا جی ابا جی. تو جب بیٹی روئی تو فرمایا یا بنیت لا تبکی، اے بیٹیا رو نہیں، ولیکن قولی یا بشرا فالیوم القا ربی، بلکہ یوں کہو کہ خوشخبری، کتنا اچھا یہ وقت ہے، کل میں اپنے اللہ سے ملاقات کروں گا. ایک عورت تھی جو بڑی نیک تھی، ذرا اس کی بات بھی سن لیجئے. وکان امراتن متعبدتن تقول، یہ کہا کرتی تھی ولو وجدت الموت یباء لشتریته شوقا الی اللہ تعالی وحبا للقائه، اگر مجھے موت کہیں بکتی ہوئی مل جاتی تو میں اللہ سے ملاقات اور جنت کی شوق میں اس موت کو خرید لیتی. ایک عرابی سادہ بندہ بیمار ہو گیا، مرض عرابی فقیل له انک تموت، ساتھ والے نے کہہ دیا کہ آپ کی حالت زیادہ خراب، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تو آپ کی موت آنے والی ہے. قال، اس بوڑھے بندے نے پوچھا وَأَيْنَ يُذْهَبُ بِي، کہ مجھے کہاں لے جایا جائے گا موت کے بعد. قالو اِلَى عز وجل، اللہ کی طرف لے جایا جائے گا. قال، کہنے لگا فما اجمل الموت وما اجمل لقاء اللہ، کتنی اچھی موت ہے اور کتنی اچھی اللہ رب العزت سے ملاقات ہے. جنہوں نے اللہ کی محبت میں زندگیاں گزاری ہوتی ہیں تو موت کے وقت تو قید خانے سے چھوٹنے کی خوشخبری ہوتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کو جلدی دنیا سے لے جاتا ہے. پتہ ہے اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ عام لوگ سمجھتی ہیں کہ جی نیک بندے تھے اللہ نے اپنے پاس بلا لیا، صحیح بات، مگر اس کے پیچھے راز یہ ہوتا ہے. عارفین نے لکھا کہ اللہ رب العزت جب کسی بندے سے پیار محبت کرنے لگ جاتے ہیں اس کو جلدی بلا لیتے ہیں کہ کہیں شیطان ان کے ایمان کے ساتھ کوئی خرابی نہ کر ڈالے. اس سے پہلے کہ شیطان کوئی بدبختی کرے میں اس بندے کو محفوظ اپنے پاس بلا لیتا. چنانچہ جو بندہ دنیا میں اللہ رب العزت سے محبت کرے گا اس کا اجر جنت میں اللہ رب العزت کے دیدار کی نعمت کی صورت میں ملے گا. ایسے بندے کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا.
چنانچہ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے، من کان الیوم مشغولا بنفسہ، جو آج اپنے نفس کے ساتھ مشغول ہے، فہو غدم مشغول بنفسہ، وہ کل بھی یعنی آخرت میں بھی اپنے نفس کے ساتھ مشغول ہوگا. ومن کان الیوم مشغولا بربہ، اور جو آج اپنے رب کے ساتھ مشغول ہے، کبھی مراقبے میں، کبھی وقوف قلبی، کبھی مسنون دعائیں، کبھی نماز، کبھی تلاوت، جو آج اپنے رب میں مشغول ہے، فہو غدم مشغولم برویت ہی، وہ قیامت کے دن اپنے رب کی رویت میں مشغول رہے گا. عربی کا ایک شعر ہے، احبو کا حبین حب الحوا، کہ اے محبوب میری محبت تیرے ساتھ دو انداز کی ہے. حبین، یہ محبت کے دو پہلو ہیں، دو انداز کی محبت ہے مجھے تم سے. ایک تو یہ حب الحوا، میرے اندر کی چاہت ہے، میرا نفس تجھے پسند کرتا ہے. تو ایک تو محبت کا پہلو، احبو کا حبین حب الحوا، میری محبت دو طرح کی، ایک تو میری چاہت ہے تیرے بارے میں، وحبن لانک اہل لذاکا، اور دوسرا انداز کہ تو محبت کے قابل بھی بہت ہے، مجھے بھی محبت ہے اور واقعی تو محبت کے مستحق بھی ہے، یہ بھی انداز ہے میری محبت کا. فام الذی حب حب الحوا، لہذا وہ محبت جو میری چاہت کی وجہ سے ہے، فشغلی بذکر کا امن سوا کا، اس کا تقاضا یہ ہے کہ تیرے سوا کسی اور کو یاد ہی نہ کروں. وام الذی انت اہل له، اور وہ محبت کہ تو محبت کے قابل ہے، فکشفک فی الحب حتی اراک، اس کا تقاضا یہ کہ تو پردہ اٹھا، میں تیرے چہرے کا دیدار کر لوں. تو مومن کی تو زندگی کی تمنا یہی ہوتی ہے. ہمارے مشائخ نے فرمایا، رویت الرب بحسب الحب، جتنی جس کے دل میں اللہ تعالی کی زیادہ محبت ہوگی، اس کو اللہ کی رویت کا لطف اور مزہ اتنا زیادہ آئے گا. اب یوں سمجھیے، ایک بہت خوبصورت پینٹنگ ہے، ایک آدمی کو دکھاتے ہیں اور اس کی عینک پاس نہیں، تو وہ اس پینٹنگ سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اس کی تو بصارت ٹھیک نہیں، موٹا موٹا نظر آئے گا. اور ایک بندے کی 6x6 ویژن ہے، اس کے سامنے وہی پینٹنگ رکھ دیں، وہ انجوائے کرے گا شیڈ کیسے ہیں، کیسے پینٹنگ کی گئی. ایک چیز دونوں کے سامنے، لطف دونوں کا مختلف ہے. فرمایا یہ معرفت قیامت کے دن کی بصارت بصیرت کی مانر ہے، دنیا میں معرفت کم ہوگی، اللہ کو دیکھے گا لطف اتنا نہیں پائے گا جتنا کامل محبت والا، یہ 6x6 بصیرت رکھنے والا، یہ اپنے اللہ کے جمال سے لطف اندوز ہوگا. ہمیں چاہیے ہم اللہ رب العزت کی محبت کو مقصود زندگی بنا کر حاصل کریں. چنانچہ اللہ تعالی قیامت کے دن لوگوں پر تجلی ان کی محبت کے حساب سے ڈالیں گے، اور اس کی دلیل نبی علیہ السلام کا فرمان. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، سنیے ذرا، ان اللہ یتجلی للناس عامہ ولکن لابی بکر خاصا. اللہ تعالی قیامت کے دن سارے انسانوں کے لیے عام تجلی فرمائے گا،
ابو بکر کو اللہ قیامت کے دن خاص تجلی عطا فرمائے گا. یہ ایسا ہی ہے کہ محبوب سب کے سامنے چہرہ تو دکھاتا ہے، جس سے محبت ہوتی ہے اس کو دیکھ کے مسکراتا بھی ہے. اب یہ مسکرا کے دیکھنا، محبت آنکھوں میں ٹپکنا، یہ ذرا اور انداز ہوتا ہے. تو قیامت کے دن محبت کے بقدر اللہ رب العزت کی تجلی ہوگی. یہاں پر ایک نکتہ، امام ربانی مجدد الفانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قیامت کے دن جو سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے مطابق ذکر کرنے والے لوگ ہوں گے ان کو اللہ رب العزت کی تجلی ذاتی دائمی نصیب ہوگی. کیا معنی؟ بات نازک ہے، طالب علم ہونے کے ناطے سمجھانے کی کوشش کروں گا جو اپنے بڑوں سے سیکھا. جیسا بندہ دنیا میں ذکر کرے گا ویسا قیامت کے دن اس کے ساتھ معاملہ ہوگا. اب ایک بندہ دنیا میں صفاتی ناموں کا ذکر کرتا رہتا ہے، یا حی یا قیوم، یا سمیع، یا خبیر، مختلف صفاتی نام ہیں. تو وہ فرماتے ہیں کہ صفاتی ناموں کا ذکر کرنے والا بندہ جنت میں جائے گا تو اسے ایک لمحہ کے لیے اللہ رب العزت کا دیدار ہوگا بغیر کسی صفات کے پردے کے. لیکن چونکہ صفاتی ذکر اندر ہوگا لہذا وہ صفات کے نورانی پردے سامنے اس کے آ جائیں گے، جو کیا اسی کا نتیجہ. فرماتے ہیں ہمارے سلسلے میں ذکر ذات ہے، اللہ کا ذکر ہے، کسی اور نام کا ہم ذکر نہیں کرتے بحثیت ذکر کے. تو نتیجہ کیا ہوگا کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالی کا دیدار ہوگا تو چونکہ اندر اس میں ذات تھا صفات کے پردے نہیں آئیں گے، ایسے سالک کو ہمیشہ اللہ کے ذات کا دیدار نصیب ہوتا رہے گا. اس کے لیے انہوں نے مکتوبات میں فرمایا کہ اور بندوں کو تجلی ذاتی برقی نصیب ہوگی اور اس سلسلے کے سالک کو اللہ تجلی ذاتی دائمی عطا فرمائیں گے. اب مقصود تو یہی ہے نا جنت میں کہ اللہ کا دیدار ہو. رابعہ بصریہ سے کسی نے کہا جنت کا تذکرہ، تو فرمانے لگی الجار ثم الدار، کہ پڑوسی پہلے، پڑوسی کا مکان بعد میں. کہ تم تو جنت کی باتیں کرتے ہو، یہ کیوں نہیں کہتے کہ جنت میں اللہ رب العزت کے دیدار کی لذت نصیب ہو. چنانچہ دیدار کی لذت کا تعلق ہے کہ محبوب کا حسن بہت ہو، پھر دیکھنے والے کے اندر محبت بہت زیادہ. جتنی محبت ہوگی محبوب جیسا بھی ہو زیادہ خوبصورت نظر آئے گا. لیلہ رنگ کی کالی تھی تو ماں باپ نے اس کا نام لیل سے لیلہ رکھا، اتنی کالی، اور مجنو صاحب کو اچھی لگ گئی. اور یہ ٹاک آف دی ٹاؤن بن گئی بات کہ جی مجنو اتنی محبت کرتا ہے. تو وقت کے حاکم کو پتا چلا تو اس نے لیلہ کو بلوایا، میں دیکھوں تو صحیح یہ مس یونیورس کیسی ہے کہ جس کے تذکرے سنے ہم نے. اس نے بلا کے دیکھا تو کالی، کہنے لگا از دیگر خوباں تو افزو نیستی، لیلہ تو دوسری حسیناؤں سے کوئی بڑھ کے حسین تو نہیں ہے. گفت خامش، کہنے لگی خاموش ہو جا، کیوں تو مجنو نیستی، تو مجنو نہیں، مجنو کی نظر سے دیکھ، دنیا میں مجھ جیسی حسینہ کوئی نظر نہیں آئے گی. تو محبوب کا جمال کمال تک ہو
اور دوسرا محب کی حب بھی درجہ کمال تک ہو، اور تیسرا ادراک بھی ہو، بصیرت بھی ہو، اور چوتھا اندفاع العوائق، جو رکاوٹ کے معاملات ہیں ان سے بندہ الگ بھی ہو. اب دل میں ہو خوف، کوئی آ جائے گا، اس وقت اگر اس کی طرف دیکھے گا بھی تو اس کے لطف سے کیا حسن سے کیا لطف اندوز ہوگا. اس لیے کہ دل میں خوف جو ہے، دل میں ڈر جو ہے، یا کوئی مریض ہو تو اس کو کیا نظر آئے گا. تو ان چار چیزوں پر محبوب کی رویت کا انحصار. سالک کو یہ چاروں نعمتیں نصیب ہوتی ہیں کہ اللہ رب العزت کے جمال کی بھی انتہا نہیں. اللہ جمیل، نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ بہت خوبصورت ہے. ذرا سوچئے، اے حسن کے پیدا کرنے والے، تیرے اپنے حسن و جمال کا کیا عالم ہوگا، تو کتنا حسین ہوگا. قوت الحب، اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اچھا میرے محبت کرنے والے، اب تمہارے اندر محبت بھی شدید. والذین آمنوا اشد حبا للہ، اور پھر فرمایا کہ تم بصیرت بھی حاصل کرو، دل کو صاف کرو، کیونکہ اللہ کو دل کی آنکھوں سے دیکھیں گے. اگر آنکھوں پہ میل ہو تو ظاہر میں چیز نظر نہیں آتی، دل پہ میل ہوگی تو قیامت کے دن اللہ کا دیدار نہیں ہوگا. اسی دل کی صفائی کے لیے آپ یہاں آئے بیٹھے ہیں. ایک بندہ ہوتا ہے نا، آئی اسپیشلسٹ کے بعد جاتا ہے، جی میرا لگتا ہے نمبر بدل گیا، لب ٹھیک نہیں پڑے جاتے، ذرا نمبر ٹھیک کر دے. یہاں آنے کا اصل مقصد یہی ہے کہ ہم اپنی منمانیوں کی وجہ سے، گناہوں کی وجہ سے اپنی آئی سائٹ کے اندر فرق ڈال بیٹھے ہیں. آپ ذرا چیک کر کے نمبر کو ٹھیک سیٹ کر دیں، پھر سوئی وہاں ٹکا دیں اللہ کی ذات پہ، تاکہ ہم اسی کو اپنا مقصود حقیقی بنا لیں. چنانچہ جو بندہ دنیا میں اللہ رب العزت کے دیدار کے لیے تڑپتا ہوگا، وہ کیا کرے گا؟ وہ پھر نماز میں اللہ کا تصور باندھے گا. اس لیے تو نماز کی مشق کروائی کہ دیکھو تم نے آخرت میں دیکھنا ہے نا، تو اس سے پہلے ذرا اپنے امیجینیشن میں تصور کرو کہ محبوب کتنا خوبصورت ہوگا. کیا فرمایا؟ ان تعبد اللہ کا انکا ترا، اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم دیکھتے ہو. گویا نماز کی مشق پوری زندگی کروائی کہ دیکھنے سے پہلے تصور باندھو، جتنا تصور باندھو گے جب دیکھو گے تو مزہ اتنا زیادہ آئے گا. اور آج ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، اللہ کا دھیان ادھر ادھر، مشق نہیں کرتے. چنانچہ علماء نے ایک بات لکھی ہے، جنتی جنت میں جائیں گے، نعمتوں میں مشغول ہوں گے، وقتاً فوقتاً ان کو اللہ کا دیدار ہوگا. وقتاً فوقتاً، جمعے کے دن، سال میں عید کے دن، مختلف اوقات میں. نابینا جس کو دنیا میں ماں کے پیٹ سے بینائی نہیں ملی، مگر اس دنیا میں وہ ایمان کے ساتھ، صبر شکر کے ساتھ اللہ کی بندگی کرتے وقت گزار گیا، اس نابینا کو اللہ تعالی جنت کے اندر ایک خاص امتیازی شان عطا فرمائیں گے. کیا؟ اس نابینا کو اللہ فرمائیں گے، تو نے دنیا میں میرے کسی غیر پر محبت کی نظر نہیں ڈالی، اب تم جس وقت چاہو میرا دیدار کرو. نابینا اللہ کی ذات کو ٹک ٹکی باندھ کر ہمیشہ دیکھتا رہے گا. ایک بزرگ تھے بشر بن حارث، فوت ہو گئے. یہ روزہ رکھا کرتے تھے، بھوک برداشت کیا کرتے تھے،
کسی نے خواب میں دیکھا تو اس نے پوچھا کہ کیا بنا آگے؟ بات سنیے، فرماتے ہیں علم اللہ قلت رغبتی فی الاکل والشراء، کہ اللہ تعالی کھانے پینے میں میری عدم رغبت کو جانتے تھے، فقال لها فآتانی النظر الی، اللہ نے فرمایا کھانے پینے کی تو تجھے رغبت تھی نہیں، اب تو میرا ہی دیدار کرتا رہے، اسی میں مشغول رہ جائے، میں ہر وقت اپنے رب کا دیدار کرتا رہتا ہوں. اس لیے جن کو اللہ رب العزت کی محبت کا مزہ آتا ہے وہ عجیب لوگ ہوتے ہیں. ابو عبداللہ فرماتے ہیں اشترا جاریتن سوداء للخدمہ، میں نے ایک باندی خریدی خدمت کے لیے، فقال لہا، میں نے اس کے کہا قد اشتریتو کی، کہ میں نے تمہیں خرید لیا ہے، فضاہکت، وہ ہسنے لگ گئی، فحسبہا مجنونتن، میں نے گمان کیا کہ یہ پاگل سی ہے، تو میں نے اس کے اوپر قرآن کی آیت پڑھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہتے ہیں کہ جیسے میں نے آیت پڑھی کہنے لگی یا اللہ ھذا لذت الخبر فکیف لذت النظر، تیری خبر کی لذت اگر یہ ہے تو تیرے دیدار کی لذت کیا ہوگی. اللہ اکبر، ھذا لذت الخبر فکیف لذت النظر، تیرے کلام کی لذت ایسی ہے، اللہ تیرے دیدار کی لذت کیا ہوگی. فلما جن اللیل، فرماتے ہیں جب رات آئی، وطع فراشن للنوم، میں نے بستر تیار کروایا اپنے لیے، فقالت لہو، وہ اس اپنے مالک سے کہنے لگی اما تستحی من مولا کا، تجھے اپنے مالک سے حیا نہیں آتی، انہ لا ینام وانت تنام، تیرا مالک سوتا نہیں تو سو رہا ہے، تجھے مالک سے شرم نہیں آتی. ثم قالت عجبا للمحب کیف ینام جوف اللیل وقلبه مستحام، چنانچہ علی بن موفق رحمت اللہ علیہ اپنا خواب لکھتے ہیں کہ رآ فی المنام، میں نے خواب میں دیکھا، فرائیت فی سرادق العرش رجلا قد شخص ببصره فینظر الی اللہ تعالی لا یطرف، عرش اوپر ایک بندے کو دیکھا، اللہ تعالی کی طرف ٹک ٹکی باندھ کے دیکھا دا رہا ہے، ادھر ادھر ذرا بھی مائل نہیں ہوتا، کننکھیوں سے دیکھنا ہوتا ہے نا ادھر، نا دیکھتا چلا جا رہا ہے. فقلت لرضوان، میں نے رضوان سے پوچھا فرشتے سے من هذا، یہ کون ہے؟ قال معروف الکرخی، یہ معروف کرخی ہے، عبد اللہ، اس نے اللہ کی عبادت کی، لا خوف من نارہی، نہ جہنم کے خوف کی وجہ سے، ولا شوقا الى جنته، نہ جنت کے شوق میں، بل حب له، اللہ کی محبت میں اس کی عبادت کی، فاباهه النظر الیه الى يوم القيامه، اللہ نے قیامت تک اس کو اپنی طرف دیکھنے کی اجازت عطا فرما دی. معروف قیامت کے دن کی تو استقبال ہوگا سو ہوگا نا، اس سے پہلے قبر میں تیرے ساتھ یہ معاملہ، قیامت تک تو بس میرے دیدار کی لذت سے آشنا ہوتا رہے. اسی لیے اللہ والوں کو رات کا انتظار ہوتا ہے، مصلی پہ بیٹھیں، قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں، دعا مانگیں، اللہ سے لو لگائیں، اپنے محبوب کے ساتھ وقت گزاریں. چنانچہ
احوال الصادقین میں لکھا ہے، عبد الوہاب شیرانی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ جس طرح دلہا اپنی دلہن سے ملاقات کے لیے رات کا منتظر ہوتا ہے، ہمارے مشائخ اللہ کی عبادت کے لیے اس طرح رات کے اندھیرے کا انتظار کیا کرتے تھے. اوح اللہ الی بعض عباده، اللہ تعالی نے اپنے بعض اولیاء کی طرف یہ الہام فرمایا، ان لی عبادا من عبادی یحبونی و احبهم، میرے بندوں میں سے میرے کچھ ایسے بندے ہوتے ہیں وہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں، و اشتاق الیہم و یشتاقون الی، وہ میرے مشتاق ہوتے ہیں میں ان کا مشتاق ہوں، و یذکرونی و اذکرہم، وہ میرا ذکر کرتے ہیں میں ان کا ذکر کرتا ہوں، فاذا جن اللیل، جب رات آ جاتی ہے، واختلط الظلام، اور اندھیرا خلط ملت ہو جاتا ہے، وفرشت فرش، بستر بچھا دیے جاتے ہیں، وخلا کل حبیب بحبیبہ، ہر محب اپنے محبوب کے قریب پہنچ جاتا ہے، نصبوا اقدامہم، ان کے قدم کھڑے ہو جاتے ہیں، وفترشوا وجوہہم، ان کے چہرے میرے سامنے سجدوں میں بچھ جاتے ہیں، وناوجونی بکلامی، وہ میری کلام کے ذریعے مجھے مناتے ہیں، وتملکونی بانعامی. تہجد کی نماز ہمارے اس پروردگار کو کتنی پسند ہے. کہتے ہیں دو علماء میں بحث ہو گئی، ایک نے کہا کہ دن افضل، دوسرے نے کہا رات افضل. اب دلائل چلے، جنہوں نے کہا دن افضل انہوں نے دلیل دی، دن میں سورج ہوتا ہے، روشنی ہوتی ہے، تیقظ ہوتا ہے، انسان کے اندر بیداری ہوتی ہے، حرکت ہوتی ہے، اور دن کے اندر تین نمازیں، فجر، ظہر اور عصر، اور رات کے اندر مغرب اور عشاء. لہذا دن افضل رات سے کہ تین نمازیں، اور انہوں نے آخری ایک دلیل دی کہ جمعہ کی نماز بھی دن میں، اور جمعہ کی نماز پچھلے جمعہ سے اس وقت تک کے سب گناہوں کو معاف کرواتی ہے، لہذا جمعہ کا دن مومنوں کے لیے عید کا دن، لہذا دن افضل ہے رات سے. ان کو یہ دلائل دینے کے بعد خیال ہوا کہ اب تو سامنے والا کوئی بات کر ہی نہیں سکتا، کہنے لگے کہ دیکھو رات میں سستی ہوتی ہے، نیند ہوتا ہے، انسان لیٹا پڑا رہتا ہے، اندھیرا ہوتا ہے، کاروبار سمٹ جاتا ہے، لہذا دن افضل ہے رات سے. اب عالم کہنے لگے جنہوں نے کہا تھا رات افضل، وہ کہنے لگے کہ دیکھو جو قلوب العارفین ہیں وہ رات کے سورج ہوا کرتے ہیں، دن کا سورج تو یہ ہے، اور عارفین کے دلوں کے نور جو چمکتے ہیں یہ رات کے سورج ہیں، اور اگر دن میں تیقظ ہے، جاگنا ہے، اٹھنا ہے، تو اللہ نے اپنے حبیب کو فرمایا قم اللیل، رات کو بھی کھڑے ہو جاؤ، تو یہ تو رات کو بھی فضیلت حاصل. پھر اگر دن میں حرکت ہے، کاروبار ہے، تو رات کے اندر مناجات ہے جو بندہ اپنے اللہ سے کرتا ہے. تو دن والے نے کہا یہ کیا دلیلیں ہوئی، کوئی ٹھوس بات کرو، پتہ چلے افضل کون. تو اس نے جواب دیا کہ دیکھو
اللہ رب العزت نے راتوں میں سے ایک رات بنائی شب قدر، خیر من الف شہر، ہزار مہینوں سے افضل اس میں دن بھی ہوں گے، تو ایک رات کے بدلے ہزار مہینوں کا مقام نہیں بن سکتا، رات اعلی. وہ کہنے لگے ہاں بات تو ٹھیک ہے. تو اس نے کہا کہ ایک بات اور بھی سن لیجئے کہ رات محب اور محبوب کی ملاقات کا وقت ہوتا ہے. اللہ تعالی نے جب اپنے حبیب کو معراج پر ملاقات کے لیے بلایا تو فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، رات کو بلایا. تو دوسرے نے کہا ہاں میں نے بات تسلیم کر لی کہ واقعی محبت کی دنیا میں واقعی رات کو فضیلت حاصل ہے. کاش آج ہمارے دل کے اندر بھی یہ تمنائیں ہوں کہ ہم رات کو اللہ کے ساتھ مست رہیں. دنیا آج بھی راتوں میں اپنے محبوبوں سے بات کرتی ہے، اسی لیے موبائل کمپنیوں نے بینر لکھوایا کرو بات ساری رات. بالکل اسی طرح اللہ والوں کی زندگی کا بھی یہی ترتیب، اللہ سے کرو بات ساری رات. عشاء کے وضو سے فجر کی نمازیں پڑھتے تھے، سبحان اللہ. یہ اللہ رب العزت کی محبت کا راستہ ہی عجیب ہے. آج اللہ کی محبت میں یحییٰ علیہ السلام اور داود علیہ السلام کی طرف جو اللہ رب العزت کی طرف سے وحی آئی، وہ کچھ باتیں پیش کرنے کا ارادہ ہے. امید ہے آپ دل کے کانوں سے سنیں گے. انہو بلغنی ان اللہ تعالی اوحا الى یحییٰ، یحییٰ علیہ السلام کی طرف اللہ نے وحی فرمائی، یا یحییٰ انی قضیت علی نفسی، میں نے اپنے لیے ایک بات کا فیصلہ کر لیا، انہو لا یحبنی عبد من عبادی اعلم ذلک منہ، جب بھی میرا کوئی بندہ مجھ سے سچی محبت کرتا ہے اور میں اس کے دل میں جھانک کے دیکھ لیتا ہوں کہ میرے سوا کسی کی محبت نہیں، الا کنت سمعہ الذی یسمع بہ، میں کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، وبصرہ الذی یبصر بہ، آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، ولسانہ الذی یتکلم بہ، وقلبہ الذی یفہم بہ، فاذا کان ذلک، جب یہ درجہ مل جاتا ہے، بغضت الیہ الاشتغال بغیری، اپنے سوا کسی اور کے ساتھ اس کے اشتغال کو ناپسندیدہ بنا دیتا ہوں، اس کا دل ہی نہیں کرتا اللہ کے سوا کسی اور سے مشغول ہونے کا. وَعَدَّمْتُ فِكْرَتَهُ وَأَسْحَرْتُ لَيْلَهُ وَأَزْمَعْتُ نَحَارَهُ يَا يَحْيَا أَنَا جَلِيسُ قَلْبِهِ، میں اس کے دل کا ہم جلیس ہوتا ہوں، وغایت امنیتی وعملہی، میں اس کی امید اور تمناؤں کی انتہا بن جاتا ہوں، احب له کل یوم وساعت، ہر لمحے ہر دن اس بندے سے میں محبت کرتا ہوں. فیتقرب منی وتقرب منہ، وہ میرے قریب ہوتا ہے میں اس کے قریب ہوتا ہوں، اسمع کلامہ، وہ میرا قرآن پڑھتا ہے توجہ کے ساتھ، تو بدلہ یہ ملا اسمع کلامہ، میں بھی اس کے کلام کو بڑے غور سے سنتا ہوں، واجیب تضرعہ ودعاہ، اس بندے کی دعا کو میں قبول بھی کرتا ہوں، فوعزتی وجلالی، سبحان اللہ. اللہ رب العزت
قسم کھا کے فرماتے ہیں، اس بات کو ذرا توجہ سے سنیے، فرماتے ہیں فَوَعِزَّتِ وَجَلَالِ، مجھے اپنی عزت کی قسم، مجھے اپنے جلال کی قسم، لَعَبْعَسَنَّهُ مَبْعَسًا يَغْبِتَهُ بِهَ الْأَوَّلُونَ وَالْآخِرُونَ، میں اسے قیامت کے دن اس طرح سے اپنے سامنے کھڑا کروں گا اس شان کے ساتھ کہ اگلے اور پچھلے اس کے اوپر رشک کریں گے. ثم آمر ینادی منادی ینادی، پھر میں ایک منادی کو حکم دوں گا کہ تم ندا کرو، ھذا فلاں ابن فلاں، یہ فلاں کا بیٹا فلاں ہے، ولی اللہ، یہ اللہ کا ولی ہے، وصفیہو، اللہ کا پسندیدہ ہے، وخیرتہو من خلقہی، میں نے اپنی مخلوق میں اس کو پسند کر دیا، دعاہو الی زیارتہی، میں نے اس کو بلایا ہے اپنی زیارت کے لیے، لیشفی صدرہو من النظر الی وجہہ الکریم، تاکہ یہ میرے دیکھنے کا دیدار کر کے اپنے دل کو راحت اور ٹھنڈک پہنچا سکے. اور سیدنا داؤد علیہ السلام کی طرف اللہ رب العزت نے وحی نازل فرمائی کہ جب میرا ولی قیامت کے دن میرے سامنے آئے گا تو میں اس کے ساتھ محبت کا اس طرح استقبال کروں گا جیسے بچھڑا ہوا دوست اپنے بچھڑے دوست کا استقبال کرتا ہے. ایک سال خاوند باہر رہے نوکری کے لیے، تو جب اس نے گھر آنا ہوتا ہے تو بیوی دیکھو گھر کو کیسے تیار کرتی ہے، صاف ستھرا، کھانے بنے ہوئے، بچوں کو نہلاتی ہے، کپڑے پہناتی ہے، اس دن گھڑی دیکھتی ہے تمہارے ابو آنے والے ہیں، اس کی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی کہ میرا خاوند ایک سال کے بعد مجھے مل رہا ہے. جس محبت سے وہ بیوی اپنے خاوند کا استقبال کرتی ہے، اس سے کئی گنا زیادہ محبت سے اللہ اپنے اس بچھڑے ہوئے بندے کا قیامت کے دن استقبال فرمائے. اللہ رب العزت نے داؤد علیہ السلام سے فرمایا قل لعبادی المتوجہین الی محبتی، میرے بندوں کو کہہ دو جو میری محبت کے متلاشی ہیں، ما درکم اذا احتجبت عن خلقی، کیا فرق پڑتا ہے اگر مخلوق سے تمہیں پردے میں رکھ دیا، ورفعت الحجاب فیما بینی وبینکم، اپنے اور تمہارے درمیان کے حجاب کو میں نے اٹھا لیا، حتی تنظروا الی بعیون قلوبکم، حتیٰ کہ تم دل کی آنکھوں سے میری طرف دیکھو، تم نے تو نفع کا سودا کیا نا، دنیا کو چھوڑا تو دیکھو تمہیں کتنا بدلہ ملا. چنانچہ داؤد علیہ السلام روزہ رکھا کرتے تھے، ایک دن روزہ ایک دن افطار، ایک دن روزہ ایک دن افطار، اللہ کی محبت میں نفس کی خلاف کرنا انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے. فرمایا یا داؤد تحبب الی بمعادات نفسک امنع الشہوات انظر الی وترل حجب بینی وبینک مرفوع، شہوات کو تو روک لے، کنارہ کشی اختیار کر دے، اے داؤد اپنے اور تمہارے درمیان کے پردے کو میں اوپر اٹھا دوں گا. پھر اگلی ایک بات سنیے، عجیب ہے،
یا داوود، اے داوود، لو یعلم المدبرون انی کیف انتظاری لهم ورفقی بهم وشوقی الى ترک معاصیهم لماتوا شوقا الی. اے داوود علیہ السلام، اگر وہ بندے جان لیں جو میری طرف سے پیٹھ پھیر کے دنیا میں مشغول ہو جاتے ہیں، دنیا کو محبوب بنا لیتے ہیں، ان پیٹھ پھیرنے والوں کو، لو یعلم المدبرون انی، یہ پتہ چل جائے کیف انتظاری لہم، مجھے ان کا کتنا انتظار ہوتا ہے، ورفقی بہم، اور میں ان کے ساتھ کتنا نرم ہوتا ہوں، وشوقی الى ترک معاصیہم، اور مجھے کتنا شوق ہے کہ وہ گناہوں کو چھوڑ دیں، لماتو شوقا الیا، تو وہ اس شوق میں جان سے مر جائے، ان کو پتہ چل جائے نا کہ مجھے اپنے گناہگار بندے کی توبہ کا کتنا انتظار ہوتا ہے، تو اے داوود وہ شوق میں آ کے جان کو دے بیٹھے. پھر آگے اس سے بھی بڑھ کے عجیب بات کی، اللہ اکبر، الفاظ پڑھتے ہیں دل کو حلاوت ملتی ہے، سبحان اللہ. فرمایا، یا داوود، ہاذہ ارادتی فی المدبرین انی، اگر یہ میرا معاملہ ہے پیٹ پھیر کر جانے والوں کے ساتھ، فکیف ارادتی فی المقبلین علیہ، جو میری طرف آتے ہیں پھر میرا ان کے ساتھ کیا محبت کا معاملہ ہوتا ہے، اور پیٹ پھیر کے جانے والوں کے ساتھ جب میں یہ کرتا ہوں تو جو میری طرف رخ کر کے آ رہے ہوتے ہیں، جو اپنے گھروں سے چل کے گرمی کے موسم میں چٹائیوں پہ لیٹتے ہیں میری تلاش میں، اے داوود جانتا ہے ان آنے والوں کے لیے میرا پھر کیا معاملہ ہوتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ، عجیب بات کہی. قل شبان بنی اسرائیل، اے داوود علیہ السلام، بنی اسرائیل کے نوجوانوں کو بتا دو، لم تشغلون نفوسکم بغیری وانا مشتاق الیکم، میں تمہارا مشتاق ہوں، تم میرے غیر کے عاشق کیوں بنے پھرتے ہو. اے کریم آقا، آپ اپنے بندوں کے ساتھ اتنا محبت کا معاملہ فرماتے ہیں. اللہ اکبر. یا داوود، ابلغ اہل ارضی انی حبیب لمن احبنی، میں دوست ہوں جو مجھ سے دوستی کرتا ہے، وانا جلیس لمن جالسنی، میں ہم جلیس ہوتا ہوں جو میرے ساتھ بیٹھ، تم مراقبے کرتے ہو میں تمہارا ہم جلیس ہوتا ہوں، وموزس لمن آنس بذکری، اور میں اس کا مونس ہوتا ہوں جو میرے ذکر کے ساتھ انس پکڑتا ہے، وصاحب لمن صاحبنی، اور جو میرے ساتھ ہوتا ہے میں اس کا ساتھی ہوتا ہوں، ومختار لمن اختارنی، ومطیع لمن اطاعنی، عجیب، جو میری اطاعت کرتا ہے میں اس بندے کا مطیع ہوتا ہوں. اللہ اکبر، میں محبت سے اس کی بات کو ٹالتا نہیں ہوں، اس مطیع کا یہ معنی. اللہ اکبر. میں اس بندے کی دعاؤں کو نہیں رد کرتا، حتیٰ کہ میں اس بندے کی دل کی چاہتوں کو بھی پورا کر دیتا ہوں.
من طلبنی بالحق وجننی، جس نے اخلاص کے ساتھ مجھے طلب کیا اس نے پا لیا، ومن طلب غیری لم یجدنی، جو میرے غیر کے پیچھے بھاگا اس کو اس کا محبوب کبھی نہیں ملے گا. یا داوود کاذب من ادعا محبتی، جھوٹا ہے وہ شخص میری محبت کا دعویٰ کرے، فَإِذَا جَنَّهُ اللَّيْلُ نَامَ عَنِّي، رات آ جائے تو پھر بستر بچھا کے سو جائے. یہ جھوٹا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ رب العزت کتنے کریم ہیں، کتنے مہربان ہیں. واقعی ہم دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، ہمیں احساس نہیں کہ اللہ رب العزت کتنا اس چیز کو پسند کرتے ہیں کہ بندہ مخلوق کی نفسانی شیطانی شہوانی محبتوں سے چھوڑ کر اپنے رب کو محبوب حقیقی بنا لے. ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، ان رحمتن قسمها فی دار الدنیا، اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کو تقسیم کیا 100 حصوں میں. بات توجہ سے سننے والی ہے. اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کو تقسیم کیا 100 حصوں میں. ان رحمتن قسمها فی دار الدنیا، اور ایک حصہ اس نے دنیا میں ظاہر فرمایا 100 میں سے. تو فرماتے ہیں اگر رحمت کے ایک حصے سے اصابنی منہ الاسلام، اللہ نے مجھے اپنی رحمت کے ایک حصے سے اسلام کی نعمت عطا فرمائی، انی لارجو من 99 رحمتا ما هو اکثر من ذلك، میں 99 حصے رحمت سے توقع کرتا ہوں، قیامت کے دن مجھے اور بھی نعمتیں عطا فرمائے گا. وفدت على الكريم بغير زاد، میں بغیر کسی تیاری سامان سفر کے اس کریم کے پاس آ پہنچا. وفدت على الكريم بغير زاد من الاعمال والقلب السليم، نہ اعمال ہے نہ اچھا دل ہے میرے پاس، اور میں بغیر سامان سفر اس کریم کے در پہ آ پہنچا. وفدت علی الکریم بغیر زاد من الاعمال والقلب السلیم، فان الزاد اقبح من كل شيء اذا كان الوفود علی الکریم. کہتے ہیں کہ جب بادشاہوں کی طرف سے دعوت ملے اور کوئی گھر سے کھانا لے کے جائے تو بادشاہ ناراض ہوتا ہے، میرے پاس گھر سے کھانا لائے کوئی کمی تھی؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ میں کریم کے در پہ پہنچا اور پلے میرے کچھ نہیں، مگر سنا یہی ہے کہ کریم کے در پہ کچھ لے کے جاؤ تو کریم اس بات کو پسند ہی نہیں کرتے. بایزید بستامی رحمت اللہ فرماتے ہیں قبر میں میرے پاس فرشتے آئے، بڈھے کیا لائے، تو خواب دیکھنے والے نے پوچھا کہ حضرت آپ نے کیا کہا؟ ہاں لگے میں نے کہا کہ جب کوئی بادشاہ کے دروازے پر آتا ہے تو یہ نہیں پوچھتے کیا لائے ہو، بلکہ یہ پوچھتے ہیں کیا لینے کے لیے آئے ہو. میں بادشاہ کے دروازے پہ آیا ہوں. اللہ اکبر کبیر. اب ماں بچے کے ساتھ محبت کرے اور بیٹا اگر رخ پھیرے تو ماں شکوا کرتی ہے،
بیٹے میں نے ایسے پالا، میں نے خیال رکھا، میں نے قربانی دی، میں نے تجھے پال کے بڑا کیا، تو مجھے مل نہیں رہی آتا. تو محبت میں یہ ہوتا ہی ہے کہ محبوب محب ایک دوسرے کے ساتھ شکوے کرتے ہی ہیں. یہی میاں بیوی کا معاملہ کہ بیوی اپنے خاوند کی خاطر اتنی قربانیاں دے، خاوند توجہ نہ کرے تو وہ کہتی بھی ہے کہ دیکھیں میں نے آپ کی خاطر کیا کیا آپ قربانیاں نہیں دی، اور آپ وقت پہ ہی گھر نہیں آتے، ہمارے لیے وقت ہی نہیں، فرصت ہی نہیں. یہی معاملہ بندے اور پروردگار کے ساتھ. سنیے ذرا، قال صحب بن عبداللہ، سہل بن عبداللہ فرماتے ہیں، ما من یوم الا والجلیل سبحانہ ینادی، کوئی دن ایسا نہیں ہوتا کہ جب اللہ تعالی اس بات کا آواز نہ لگاتے ہوں، پکارتے نہ ہوں، فرماتے نہ ہوں، ما انصفتنی عبدی اذکرک وتنسانی، میرے بندے تو نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا، میں تجھے یاد کرتا ہوں تو مجھے بھول جاتا ہے. ما انصفتنی عبدی، میرے بندے تو نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا، اذکرک وتنسانی، میں تجھے یاد کرتا ہوں فرشتوں میں، وتنسانی اور تو مجھے بھول جاتا ہے. وادعوک الیہ فتذهب عنی الی غیری، میں تمہیں اپنی طرف بلاتا ہوں تو میرے در سے پیٹ پھیر کے غیر کی طرف چلا جاتا ہے. واذهب عنک البلایا، میرے بندے میں تجھ سے بلاؤں کو ہٹا دیتا ہوں. وانت موتکف علی الخطایا، اور تو خطاؤں کے اوپر جم کر بیٹھا ہوا ہے. یا معاشر الاسار، اے نافرمانو، تعرضون عنا ونقبل علیکم وتبارزون ونسترکم وتنفقون نعمتنا فی مخالفتنا ونمدکم. اللہ اکبر، تم نے اراد کیا، ہم نے تمہاری طرف متوجہ ہوئے، اور تم نے گناہ کیے، ہم نے تمہارے گناہوں پہ پردے ڈال دیے، اور تم نے ہماری نعمتوں کو نافرمانیوں میں استعمال کیا اور ہم تمہیں نعمتیں دیتے رہے. اللہ اکبر کبیرہ. چنانچہ ساری باتوں کا لب لباب، دنیا محبت کرتی ہے، کوئی نہ کوئی غرض ہوتی ہے. اگر تو نفسانی محبتیں تو مثال ملاب اور وصال کی غرض، ماں باپ کی محبت تو اولاد بڑھاپے میں سہارا بنے گی، اگر نیکی کی محبت تو آخرت کے اندر اجر ملنے کی تمہ، کوئی نہ کوئی تمہ تو ضروری ہوتی ہے. ایک محبت تمہ سے خالی کون سی؟ ذرا سن لیجئے، فرمایا عبدی، میرے بندے، کل یریدک لنفسہ، ہر بندہ تیرے ساتھ نفس کی وجہ سے محبت کرتا ہے. وانا اریدک لکا، میرے بندے میں تیری خاطر تو اسے محبت کرتا ہوں، میرے بندے میں تیری خاطر تو اسے محبت کرتا ہوں. ادعوک للوصل فتاوا، میرے بندے میں نے تجھے اپنی ملاقات کے لیے بلایا، بلایا اللہ نے، ہاں، فرمایا واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ بلاتا ہے سلامتی والے گھر کی طرف. وہ وصل کی خوشخبری ہے، ملنے کا اشارہ ہے، آ جاؤ وہاں ملاقات ہوگی. فرمایا ادعوک للوصل فتابا،
میں نے تجھے ملاقات کے لیے بلایا، تو نے انکار کیا، اب اسو رسولی فی طلبی، میں نے رسولوں کو بھیجا تمہیں سمجھا بجھا کر میری ملاقات کے لیے تیار کر دے۔ یا اللہ کیا عجیب بات کہی۔ ایسا ہی ہے، بیٹا روٹ جائے، ماں بلاتی ہے، کوئی نہ آئے تو وہ بھیجتی ہے دوسرے بیٹے کو، خاوند کو، ذرا اسے سمجھاؤ بجھاؤ میرے پاس لے کے آؤ۔ اللہ فرماتے ہیں میرے بندے میں نے تجھے ملاقات کے لیے بلایا، تو نہیں آیا، تو نہیں آیا، پھر کیا ہوا؟ اب عصو رسولی، میں نے اپنے رسولوں کو مبعوث کیا، فی طلبی، کہ وہ تیرے دل میں میری ملاقات کی طلب پیدا کریں، تیرے مائنڈ کو پرپیئر کر کے ملاقات کے لیے میرے تک پہنچا دیں۔ چنانچہ جنت اللہ تعالی سے ملاقات کی جگہ، جنت اللہ تعالی سے ملاقات کی جگہ۔ دلیل سن لیجئے، دلیل سن لیجئے، بات یہ آج سمیٹنا چاہتا ہے، امید ہے کہ آپ دل کی توجہ کے ساتھ اس بات کو سنیں گے۔ ارشاد فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے مومنوں سے ان کی جانوں اور مالوں کو جنت کے بدلے میں خرید لیا۔ اب چند نکتے کی باتیں طلباء کے لیے۔ ان اللہ اشترى، اللہ نے خرید لیا۔ جب چیز کو خریدنا ہوتا ہے تو خریدار جتنا بڑا ہو، خریدار جتنا بڑا ہو، معمولی چیز کی بھی قیمت زیادہ دیتا ہے۔ مثال کے طور پر حرم شریف کے گرد ہوٹل تھے، مکانیں، دکان، سب چیزیں تھیں۔ شاہ وقت نے فیصلہ کیا کہ حرم کو بڑھانا ہے، چنانچہ جس جگہ کی قیمت 1,000,000 تھی، خود بندے نے کہا کہ ہمیں 1 کے بدلے 15 سے 20 ملین دریال ملے۔ قیمت نہیں تھی اتنی، خریدار بادشاہ تھا، اس نے کہا اتنا دو کہ یہ خوشی سے پھولے نہ سمائیں، 15 گنا قیمت زیادہ دے دی۔ تو معلوم ہوا خریدار جتنا بڑا، قیمت اتنی اگرچہ چیز معمولی ہو۔ اور دوسرا نقطہ کہ جو سودا کروانے والا ہوتا ہے اگر وہ بھی بڑا ہو اور سائیڈ لینے والا ہو تو قیمت اور بڑھ جاتی ہے۔ ایسا ہی ہے نا، سودا کروانے والا۔ اب اس سودے میں خریدار ہیں اللہ تعالی، خریدار کون ہیں؟ اور سودا کروانے ہیں محمد الرسول اللہ۔ تو پھر دیکھیے، انسان کے اندر عیب تھے، ظلومن، جہولا، اجولا، کتورا، سارے عیبوں کے باوجود اللہ نے قیمت کتنی لگائی؟ جنت، ہمیشہ رہنے والی نعمتیں۔ یا اللہ اتنی قیمت! فرمایا مومن سے اس کی جان اور مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا۔ اب علمی نقطہ کہ یہ نہیں فرمایا کہ میں نے جان اور مال کے بدلے جنت کو بیچ دیا، نہیں، میں نے جان اور مال کے بدلے
جنت کے بدلے جان اور مال کو خرید لیا. یوں بھی تو بات ہو سکتی تھی نا کہ میں نے مومن کے جان اور مال کے بدلے جنت کو بیچ دیا. یہ نہیں کہا. کیوں؟ مفسرین نے نکتہ لکھا کہ بندہ چیز کو بیچتا ہے یا تو محتاج ہوتا ہے، ضرورت مند ہوتا ہے، کہتا ہے بیچو ضرورت پوری کرو. اللہ تعالیٰ کے شان میں یہ چیز ممکن نہیں. یا بیچتا ہے مال میں اضافہ مطلوب ہوتا ہے، بھئی یہ چیز کم قیمت کی پروفٹ پہ بک رہی ہے، چلو بیچ دو مال بڑھے گا. اللہ تعالیٰ کی شان میں یہ چیز بھی ممکن نہیں. معلوم ہوا کہ جنت کو بیچنے کا لفظ یہاں موضوع نہیں تھا. میرے مالک کی شان دیکھیے، بیچنے کی بات کرنے کی بجائے ون سائیڈڈ فیصلہ کر دیا، میرے بندو تمہارے جان اور مال کو میں نے جنت کے بدلے میں خرید لیا. اگلا علمی نکتہ کہ انسان کے پاس نفس کم درجے کی چیز ہے اور قلب انسان اعلی درجے کی چیز. اس لیے کہ نفس کے اندر تو اچھائی بھی ہے برائی بھی ہے. تو جب اللہ نے اس نفس کو جنت کی قیمت دے کر خریدا تو پھر قیامت کے دن مومن کے دل کی قیمت کیا لگے گی؟ جس بندے کے نفس کی قیمت جنت ہے، یا اللہ اس تیرے عاشق کے دل کی قیمت قیامت کے دن کیا لگے گی؟ اس قلب سلیم کی قیمت پھر اللہ کیا لگائیں گے؟ علماء نے لکھا اس کی قیمت مخلوق میں کوئی چیز نہیں ہو سکتی، لہذا فرمایا میرے بندے تو قلب سلیم لے کر آیا، اس کا ایک ہی بدلہ ہے، میں جنت میں تجھے اپنا دیدار کروا دوں گا. جنت میں تجھے میرا دیدار ہوگا، تیرے دل کی یہ قیمت ہے. اجا ربہ بقلب سلیم. اور نقطہ، لوگ غلام خریدتے ہیں، اپنے نام پہ اس کا نام رکھتے ہیں. مثلا نام تھا شیبہ، مطلب چچا لے کے آئے، لوگوں نے عبد المطلب کہنا شروع کر دیا، نام پڑ گیا ان کے اوپر. تو غلام کو خرید کر مالک اپنے نام کے اوپر اس کا نام رکھتا ہے. اللہ رب العزت نے بھی بندے کو خریدا اور بندے کا نام اللہ نے اپنے نام پر رکھا. کیسے؟ بندے کا نام رکھا مومن اور اللہ کا نام مومن، اپنے نام پہ نام رکھا. یہ میرا غلام ہے، اپنا نام دے رہا ہوں. خاوند بیوی کو اپنا نام دیتا ہے، باپ بیٹے کو اپنا نام دیتا ہے، نام چلتا ہے. یہ میرا بندہ ہے، میں مومن ہوں. المؤمن اللہ کا صفاتی نام. فرمایا یہ میرا غلام میں نے خرید ہے، میں نے بھی اس کا نام کیا رکھا؟ مؤمن. چلیں، لوگ غلام خریدتے ہیں تو پھر اس کو ذلیل کرتے ہیں، ہر کم درجے کا کام اسی سے سمجھتے ہیں کہ غلام کی کیا عزت ہوتی ہے. مگر مالک کا یہاں فرق ہے، یہ دنیا کے مالک غلام کو رسوا کرتے ہیں. اللہ تیری شان پہ قربان جائیں، تو نے غلام خریدا ساتھ کر دیا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، بنی آدم کو میں نے عزتیں بخشی، غلام کو عزتیں؟ اللہ اکبر. دنیا غلام خریدتی ہے، ان سے خدمت لیتی ہے، ان کو تنخواہ نہیں دیتی. کیوں ہے جو غلام؟ اس کا کام یہی کہ یہ خدمت کرے.
تنخواہ دینے کی ضرورت نہیں، اللہ کا معاملہ اور ہے، وہ کتنا عظیم مالک ہے۔ فرمایا میرے بندے آپ، تمہیں میں نے خریدا، لیکن جب میرے پاس آؤ گے تم نے جتنی عبادتیں کی ہوگی میں ہر ہر عبادت کا اجر عطا کروں گا، میں تمہیں اجرت بھی دوں گا تمہاری خدمت کی۔ دنیا کا مالک غلام خریدتا ہے تو غلام بھاگنے کی کوشش کرے تو بھاگنے نہیں دیتا، لے آتا ہے اس کو پکڑ کے، جانے نہیں دیتا۔ اللہ نے بھی غلام خریدا، اب بندہ اللہ کے در سے ہٹنے لگے تو اللہ ہٹنے دیتا ہے؟ نہیں، وہ حنان ہے، وہ محبت کرنے والا، وہ اپنے در سے کسی غلام کو جانے نہیں دیتا۔ جائے فرماتا ہے فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، کدھر جاتے ہو؟ نہ سمجھے تو پھر فرماتا ہے یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے بندے تجھے تیرے کریم پروردگار سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا؟ اللہ واپس بلاتے ہیں، حق تو یہ بنتا تھا دروازے سے پیٹ پھیر کے جاتا، اللہ پیچھے سے پیٹ کے اندر لات بھی لگواتے، دروازہ بھی ہمیشہ کے لیے بند کروا دیتے، جا دفع ہو جا، نہیں ایسا نہیں کیا، اس کو واپس بلاتے ہیں۔ اگر میرے بندے پتہ چل جائے کہ مجھے کتنا انتظار ہے تیرے آنے کا تو تو اس شوق میں ہی اپنی جان دے بیٹھے۔ لوگ غلام کے عیب ظاہر کرتے ہیں، کوئی غلطی ہو گئی لوگوں کے سامنے ڈانٹ ڈپٹ کی، ایسے کرتا ہے ایسے کرتا ہے، مگر اللہ کا معاملہ اور۔ سبحان اللہ، اللہ نے غلام خریدا اور وہ بندہ گناہ بھی کرتا ہے، کبیرہ کا بھی مرتکب ہوتا ہے، اللہ رسوا کرنے کی بجائے خود بھی پردے ڈال دیتے ہیں، دوسرے قریب کے ایمان والوں کو بھی فرمایا تم دنیا میں بھائی کے عیب پہ پردہ ڈالو گے، میں پروردگار قیامت کے دن تمہارے گناہوں پہ رحمت کی چادر کا پردہ عطا کر دوں گا۔ دنیا غلام خریدتی ہے تو غلام کی ذمہ داری ہوتی ہے مالک کی حفاظت کرو، غلام کی ذمہ داری ہوتی ہے کیا کرو؟ مالک کی حفاظت کرو۔ یہاں معاملہ اور ہے، اللہ نے غلام خریدا، اللہ نے اپنے غلام کی حفاظت پر اپنے فرشتوں کو متعین فرما دیا، میرے بندے کی حفاظت کرو۔ سبحان اللہ، اور پھر ایک بات، لوگ غلام خریدتے ہیں اور جب وہ خدمت کرتے کرتے بوڑھے ہو جاتے ہیں تو اکثر یہ دیکھا گیا ان کے بڑھاپے پہ ترس کھا کے دنیا کا مالک ان کو آزاد کر دیتا ہے، غلامی میں رہنے نہیں دیتا، کہتے عمر گزار بیٹھا، بوڑھا ہو گیا، اب اس کو آزاد کر دو۔ ان الملوک اذا شابت عبیدہم، کہ بادشاہوں کے غلام جب خدمت کرتے کرتے بوڑھے ہو جاتے ہیں، فی رقتہم آتکوہم اتقا احراری، تو وہ ان کو غلام نہیں رہنے دیتے، بڑھاپے کے اندر وہ اس غلام کو آزاد کر دیتے ہیں۔ وانت یا سیدی اولا بذا کرما، اے پروردگار تو اس سے بڑی شان والا ہے، قد صدت فی رقہ فآتکنی من النار، میرے مولا کلمہ پڑھتے بال تو سفید کر بیٹھے نا، عمر تو ہو گئی، اگرچہ ہم ٹھیک نہ ہو سکے عمر تو گزار بیٹھے، میرے مولا اب اس غلامی کے صدقے فاتکنی من النار، اللہ جہنم کی آگ سے ہمیں بچا لیجی۔
تو وہی کریم ہے جو فرماتے ہیں مجھے بوڑھے کے بڑھاپے کو دیکھ کے حیا آتی، یہ میرا غلام میری عبادت کرتے کرتے بوڑھا ہو گیا، اب جسم ساتھ نہیں دیتا، ہڈیاں کمزور ہو گئیں، کوا گئی ہو گئے، اس نے میرے در پہ جھکتے جھکتے عمر گزار دی، اگرچہ یہ کتے کی دم کی طرح ابھی بھی ٹیڑھا ہے مگر بوڑھا تو ہو گیا۔ میرے بندے جب تم بوڑھے ہو جاتے ہو کلمہ پڑھتے پڑھتے تجھے حیا نہیں آتی، میرے بندے مجھے تجھ سے حیا آتی ہے، مجھے تیرے بڑھاپے پہ حیا آتی ہے، اب میں تجھے کیسے عذاب دوں، میں اس کو کیسے عذاب دوں، ساری زندگی میرا نام لے کے جیتا رہا، ساری زندگی میرے نام پہ زندگی گزارتا رہا، ساری زندگی میرے نام کی نسبت پاتا رہا۔ اللہ رب العزت کتنے کریم ہیں، وہ اپنے بندے کو بڑھاپے کے اندر گناہوں سے آزاد فرما دیتے۔ واقعی بات اسی طرح ہے، الہی لست للفردوس اہلا، میرے مولا میں فردوس جنت فردوس کا اہل نہیں ہوں، ولا اقوا علی نار الجحیم، میرے مولا جہنم کی آگ کا عذاب برداشت کرنے کی بھی طاقت نہیں ہے، فہب لی توبتا واغفر ذنوبی فانک غافر الذنب العظیم، میرے مولا توبہ قبول کر لیجئے اس لیے کہ آپ بڑے توبہ قبول کرنے والے، کریم آقا رحمت کی نظر فرما دیجئے۔ کہنے والے نے ایک عجیب بات کہی ہے، اسی بات پر یہ عاجز اپنی بات کو سمیٹتا ہے، فرمایا رحمت دا دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا، رحمت دا دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا، تے جے ایک قطرہ مل جائے مینوں تے کم بن جاوے میرا، رحمت دا دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا، تے جے ایک قطرہ مل جائے مینوں تے کم بن جاوے میرا۔ اللہ آپ کی رحمت کا دریا ہر لمحے بہ رہا ہے، اس رحمت کے دریا میں سے ایک قطرہ بھی مجھے مل جائے اللہ میرا تو کام ہی بن جائے گا، تیری ایک نظر کا معاملہ ہے، اے اللہ تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے۔ میرے مولا یہ تیرے بندے مختلف قوموں سے، قبیلوں سے، شہروں سے، میرے مولا اپنے کاموں کو چھوڑ کر، گھر والوں کو چھوڑ کر تیری تلاش میں اللہ یہاں آئے بیٹھے ہیں، میرے مولا اس عاجز کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، تیرے پاس تو خزانے ہیں، میرے مولا ان طلبگاروں کی طلب کو ضائع نہ فرما دینا، میرے مولا یہ تین دن تیری دہلیز پکڑ کے بیٹھے رہے، یہ تیرے دروازے کے اوپر جمے رہے، مسجد میں رہے، یہ تیرے در کے سائل ہیں، اللہ دنیا کے لوگ، ان دنیا دار جو ہے لوگ اپنے دروازے کے سائل کو خالی نہیں لوٹاتے، میرے مولا تو تو بڑا کریم ہے، اپنے در کے ان سائلین کو اللہ خالی نہ لوٹانا، میرے مولا جو تمنائیں لے کے آئے ہیں ان کی تمناؤں کو پورا فرما دینا، اے اللہ آپ کے لیے تو یہ کام آسان ہے۔ رحمت دا دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا، تے جے ایک قطرہ مل جائے مینوں تے کم بن جاوے میرا، تے ہر کوئی آکھے تیرا تیرا، ہر کوئی کہتا ہے
کس کے ہو؟ میں اللہ کا ہوں. ہر کوئی کہتا ہے میں اللہ کا میں اللہ کا. تو کہنے والے نے کہا ہر کوئی آنکھے تیرا تیرا تے میں بھی آنکھا تیرا. اللہ ہر کوئی کہتے ہیں ہم تیرے ہیں, میں بھی کہتا ہوں اللہ میں بھی تیرا ہوں. ہر کوئی آنکھے تیرا تیرا تے میں بھی آنکھا تیرا تے تیرا کچھ نہیں جانا مولا جے توں کہہ دے میرا. میرے مولا ہم تو سب کہہ رہے ہیں تیرے ہیں, اور میرے مولا آپ ہی تو ایک دفعہ کہہ دے نا, آپ ہی تو ایک مرتبہ کہہ دے. اور میرے مولا اس مجمع کو ایک مرتبہ تو محبت کی نظر سے دیکھ لے. میرے مولا ایک مرتبہ, اللہ ایک مرتبہ, اے کریم ایک مرتبہ, اے رحیم ایک مرتبہ, اے حنان ایک مرتبہ, اے منان ایک مرتبہ, اللہ ایک مرتبہ. میرے مولا ایک مرتبہ, بس ایک نگاہ پہ تیرا ہے فیصلہ دل کا. میرے مولا ایک نظر پر دل کا فیصلہ ہے. میرے مولا نظر ڈال دیجئے اللہ, نظر ڈال دیجئے میرے مولا, رحم کر دیجئے, خطائیں بخش دیجئے. ہمارے کھوٹ ہیں, ہم گندے ہیں, ہم برے ہیں, ہم جیسے بھی ہیں اللہ تیرے ہیں, اللہ تیرے ہیں. اللہ اپنا بنا لیجئے, اللہ اپنا بنا لیجئے. میرے مولا اپنا بنا لیجئے, اللہ اپنا بنا لیجئے. میرے مولا ہمارے دلوں میں اپنی محبتوں کو بھر دیجئے. ہم چاہیں نہ چاہیں پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر اللہ ہمیں اپنی طرف کھینچ لیجئے. میرے مولا اپنے آپ کو آپ کے حوالے کرتے ہیں. میرے مولا ہم عاجز آ گئے, اپنے نفس سے عاجز آ گئے, شیطان سے. اللہ ایک قدم بڑھاتے ہیں, دس قدم پیچھے چلے جاتے ہیں, صبح توبہ کرتے ہیں, شام توڑ بیٹھتے ہیں. میرے مولا اب کہاں جائیں, کہیں در نظر نہیں آتا, ایک تیرا در ہے. اللہ اس ایک در کے اوپر آج آ کر پہنچے ہیں. میرے مولا آپ کے سامنے آپ کے بندے, آپ کی بندیاں اپنے دامن پھیلائے بیٹھے ہیں. اے کریم قبول کر لیجئے, اے کریم پسند کر لیجئے, اے کریم مہربانی فرما لیجئے. اللہ پیٹ پھیر کے جانے والوں کا آپ انتظار کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے در پر چہرہ کر کے آئے بیٹھے ہیں اور انتظار میں ہیں. اللہ مہربانی فرمائیے, اپنی محبت کی لذت عطا فرما دیجئے. اللہ اعمال پر استقامت عطا فرما دیجئے, پچھلے گناہوں کو معاف کر کے آئندہ گناہوں کی ذلت سے بچا لیجئے, طاعت کی عزت عطا فرما دیجئے. اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما لیجئے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.